वेलकम बैक। इन फोकस हैं फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर माहिर माशियात हैं डॉक्टर हफीज़ पाशा। बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। डॉक्टर साहब, आजकल इंडस्ट्री को रिलीफ देने का जो स्टेप लिया हुकूमत वक्त ने और कहा कि इंडस्ट्रीज़ को रिलीफ दिया जाएगा बिजली की टैरिफ में, एंड ऑल्सो बिकॉज वन ऑफ द रीजंस हुकूमत ये बिलीव करती है कि इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए इंडस्ट्रियल ग्रोथ ज़रूरी है। लेकिन साथ ही हम ये देख रहे हैं कि एक कदम ये है तो दूसरा इकदाम जो हुकूमत ने किया है वो घरेलू सार्फिन प्रोटेक्टेड और नॉन प्रोटेक्टेड इनके लिए फिक्स चार्जेस लगा दिए हैं। तो मैं चाहूँगी कि सबसे पहले तो ये बताइए कि ये जो स्टेप इंडस्ट्री के लिए उठाया है ये बेहतर स्टेप है, और इसके बदले जो अब फिक्स चार्जेस आम आवाम पर लगाए जा रहे हैं तो क्या ये बैलेंस आउट किया गया है कि आम सारिफ जो है वो इंडस्ट्री का बोझ उठाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात दरअसल ये है कि पाकिस्तान का आपने देखा पिछले तकरीबन 7 महीने हमारे बरामदात में वाज़ेह तौर पर कमी आई है। जी। दूसरी तरफ अगरचे हमारे इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में बहुत अरसे के बाद में कुछ इजाफा है, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में तकरीबन 4% का। ओके। मगर आप ये सोचिए कि पिछले 5 साल में हमारा जो सनती शोबा है उसमें बहुत कम इजाफा हुआ, और तारीख ये बताती है कि पाकिस्तान का शरह नमू को अगर बढ़ाना है वाज़ेह तौर पर जी। तो जो मेन सोर्स है इसको हासिल करने का वो सनती शोबा है। ठीक। इस लिहाज से जो हुकूमत ने किया है वो मुनासिब किया है, मगर अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये काफ़ी है? देखिए, एक तरफ तो आपने बिजली के निर्ख जो हैं वो आपने इंडस्ट्री के लिए कुछ कम किए हैं, मगर ये कोई तरीका नहीं है कि आप डोमेस्टिक कंज्यूमर्स पर उसको बढ़ा दें। राइट। ऑलरेडी डोमेस्टिक कंज्यूमर्स बहुत ज़्यादा पे कर रहे हैं, ख़ास तौर पे जो नॉन प्रोटेक्टेड कंज्यूमर्स हैं। अब आप ये सोचिए कि 34 से 40 रुपए तक पहुंच जाता है किलोवाट आवर। अब आप ये देखिए कि प्रोटेक्टेड कैटेगरी जो है, जो सबसे छोटे कंज्यूमर्स हैं, उनका तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि आप फिक्स टैक्स लगाएं। दूसरा तो मसला ये है इस इक़दाम के साथ कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में इस वक्त बहुत अरसे के बाद एक्सेस कैपेसिटी मौजूद है। ठीक है। और जो बड़ा शेयर है कंजम्पशन में वो डोमेस्टिक कंज्यूमर्स का है। सही। अगर आपने उनका बढ़ा दिया और इंडस्ट्रियल कंजम्पशन का कुछ कम किया तो ओवरऑल जो डिमांड है और इस्तेमाल है इलेक्ट्रिसिटी की वो कम हो जाएगी, और उसके नतीजे में हमारे फिक्स कॉस्ट्स बढ़ जाएंगे। तो ये सोच समझ के आगे बढ़ना चाहिए हुकूमत को। तो सर मुझे ये बताइए कि क्या पावर डिवीजन में बैठे हुए लोग ये नहीं समझ रहे, या इवन जो इकोनॉमी देख रहे हैं, कि आप ये नहीं कर सकते कि एक शोबे को आप रिलीफ देने की कोशिश करते हैं और दूसरे पे इजाफी बोझ डालते हैं, तो इसका भी तो एक फॉल आउट होता है। फिर जैसे आपने बताया, एक डिमांड एंड सप्लाई में आएगा, एक सारिफ के ऊपर आएगा, फिर उसकी बाइंग पावर पर आएगा, फिर उसके कंजम्पशन के ऊपर आएगा। एज एन कंज्यूमर मे नॉट बी एबल टू बाय। अब दुकानों के तो टैक्स बढ़ जाएंगे ना, उनके भी जब बिजली के बिल बढ़ेंगे वो अपनी कीमतें बढ़ाएंगे, तो फिर ये तो एक विशियस साइकिल चलती रहेगी। जी बिल्कुल। सिर्फ ये कि आपने कुछ बर्डन को एक तरफ से दूसरी तरफ किया है। सोल्यूशन लाइज इन ओवरऑल इम्प्रूवमेंट। ओके। ये तो जिसे कहते हैं ना, पासिंग द बक वाला अप्रोच है, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट। जी बिल्कुल सही। तो सर ये पासिंग द बक वाला विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, ये तो सिर्फ इसमें नजर नहीं आ रहा पावर डिवीजन में, ये रेवेन्यू कलेक्शन में भी हमें नजर आता है। क्योंकि अभी हाल ही में एफबीआर की जानिब से जो उनके जराए हैं और जो पता भी चलता है कि उन्होंने जो टैक्स कलेक्ट किया है सैलरीड क्लास से, वो रियल एस्टेट से दुगना है। पिछले साल के मुकाबले में तकरीबन 10% और ज़्यादा लिया है। और इस सैलरीड क्लास के अंदर सरकारी और प्राइवेट ज़रूर हैं, लेकिन अभी वो कॉन्ट्रैक्चुअल मुलाजमीन नहीं हैं। सो ये भी तो एक नाइंसाफ़ी है। बिल्कुल जी। बात दरअसल ये है कि सैलरी क्लास चूंकि वो एक डॉक्यूमेंटेड तबका है और एट सोर्स डिडक्शन होता है उनके टैक्सेस का, तो नतीजा ये कि ओवर डिपेंडेंस हमने क्रिएट किया है ऑन द सैलरीड क्लास। अब उसके बारे में कुछ आपको कहते चलूं
کہ جو ہمارا ایگزمپشن لمٹ ہے جی 6 لاکھ روپے کا وہ بہت کم ہے. کم از کم اس کو 10 لاکھ روپے ہونا چاہیے تھا. یہ کافی عرصے سے اٹکا پڑا ہے 6 لاکھ پر، جبکہ افراط زر میں نمایاں طور پر اضافہ ہوا ہے. اوکے. دوسری طرف جو یہ ہے کہ میکسیمم ریٹ 35 پلس سپر ٹیکس وغیرہ، یہ سب اگر آپ دیکھ لیں تو ہمارے ہاں جو ٹیکس ریٹ ہے، جو مختلف شیڈیولز میں ریٹس ہیں ہمارے سیلری کلاس کے، جی وہ بڑھتے بڑھتے پاکستان کا یہاں جو ہندوستان میں یا بنگلہ دیش میں جو ریٹس ہیں ہائی ریٹس، اس سے بھی ہم سگنیفیکنٹلی زیادہ ہو چکے ہیں. ارے واہ، تو ہم تو ریکارڈ قائم کر رہے ہیں سر. مطلب بجلی کا ٹیرف خطے میں سب سے زیادہ، اور سیلریڈ کلاس کے اوپر آئے ٹیکس ریٹ خطے میں بھی ایک طرح سے سب سے زیادہ. اور بات دراصل یہ ہے کہ ہم اب آئی ایم ایف کے ساتھ بات چیت طے ہوئی تھی کہ ایک تاجر دوست اسکیم لائیں گے جس سے ہم مناسب ٹیکس کلیکشن ان سے کیا کریں گے. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ ٹارگٹ جو تھا، وہ جو میٹ کیا گیا پچھلے سال، وہ ہارڈلی 10% تھا آف دا ٹارگٹ. اس سال بھی یہ ٹارگٹ مقرر کیا گیا ہے مگر کلیکشن نہ ہونے کے برابر ہے. تو in the absence of documentation and proper verification and auditing، ہمارا جو بہت بڑا کلاس بڑے دکانداروں کا، وہ بہت کم ٹیکس دیتا ہے. اور دوسری طرف آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ پراپرٹیز پر پاکستان میں لاز کے تحت 6 ٹیکسز ہیں. جی اب نام تو نہیں لوں گا میں، وقت لگ جائے گا، مگر کمپریہنسو ٹیکسیشن کا نظام موجود ہے. مگر کلیکشن جو ہے ان 6 ٹیکسوں سے کھینچ کھانچ کے 0.2% GDP کا ہے. 0.2%. we're talking about real estate. Yes, about 0.2%، جبکہ اوور آل کلیکشن ہماری پچھلے سال 11.3% تھی. تو یہ حال ہے آپ کے پراپرٹی کلاس کو. تو آپ نے اتنے ریلیف دیے ہیں کہ میں کیا بتاؤں آپ کو. میں نے ابھی ایک کتاب لکھی ہے جس میں نے یہ سب کوانٹیفیکیشن کر کے بتایا ہے. اوکے. تو یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ پاکستان میں جو ٹیکس بیس کو پھیلانا چاہیے، ہم یہ کرتے ہیں کہ 1-2 ٹیکس بیسز کو چوز کر کے ڈھونڈ کے سیلری کلاس، کارپوریٹ پروفٹس، ان 2 کو بے شمار ٹیکسیشن ڈال دیتے ہیں. سر ہمیں براڈن کرنا ہے ٹیکس بیس کو. سر تیسرا بھی تو حربہ ہے نا، پیٹرولیم لیوی. یہ تو پہلے کبھی سنا نہیں تھا، اور وہ جو اب شروع ہوا وہ کہاں تک پہنچ گیا کہ پہلی 6 ماہی میں پاکستان نے ریکارڈ کلیکشن کی ہے ایز کمپیئر ٹو دا پریویس ایئر ان ٹرمز آف پیٹرولیم لیوی. اور اسی طرح کاربن لیوی جو پہلی 6 ماہی میں جمع ہوئی ہے. تو یہ اگر آپ کرتے رہیں گے، مطلب یہ تو ایک ایزی وے آؤٹ ہو گیا. تو کیا یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ ابھی بھی جو ایلیٹسٹ کلاس ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ ادھر ادھر کر کے کسی طرح گورکھ دھندا کر دیا جائے نمبرز کا، اور ان پہ اضافی بوجھ ڈال دیا جائے، لیکن خود جتنا استثناء حاصل کر سکتے ہیں وہ کرتے رہیں؟ یہ دیکھیے، پیٹرولیم لیوی کے بارے میں کچھ آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ لیوی کو بڑھایا گیا تھا کچھ سال پہلے، اور اس کا طریقہ یہ تھا کہ سیلز ٹیکس کو کم کر کے اس کو پیٹرولیم لیوی کے طور پر لے جائیں، اور یہ ڈویزبل پول میں نہیں رہے گا، اور اس کے نتیجے میں پروونسز کو کم ٹرانسفرز ہوں گے. یہ ایک طریقہ فیڈرل گورنمنٹ نے ڈھونڈا تھا اپنے ٹرانسفرز کو کم کرنے کا، اور نتیجہ یہ کہ تقریباً 600 سے 700 ارب ٹرانسفرز کم ہوئے ہیں پروونسز کو اس کے نتیجے میں. ساتھ ساتھ یہ بھی کہتا چلوں کہ آپ دیکھیے گا کہ پیٹرولیم لیوی میں بڑی افسوسناک بات ہے جس کا آپ کے ایلیٹسٹ آرگومنٹ سے ملتا جلتا ہے، جی کہ ٹیکس ریٹ جو موٹر اسپرٹ پہ ہے وہ ہمارا ہائی سپیڈ ڈیزل پر اسے کم ہونا چاہیے، اس لیے کہ اس سے کموڈیٹیز ہم ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، اور موٹر اسپرٹ پہ واضح طور پر ہونا چاہیے، مگر اس کا اپوزٹ ہے. This is yet another example of wrong taxation. بے شمار ایگزامپلز موجود ہیں کہ جہاں ریلیف آپ نے امیر طبقے کو دیا ہوا ہے. اس بات کا ہمیں بہت افسوس ہے.
تو سر آخر میں یہ بتاتے جائیے کہ اگر ہم اسی طرح سے اپنی پالیسیز کو لے کر چلتے رہے، جس میں ہم نے ابھی تھوڑا سا ذکر کیا ہے، ایک انڈسٹریز کے حوالے سے، بجلی کے حوالے سے، ٹیکسیشن کے حوالے سے، تو کیا آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وی ول اچیو دا ریکوائرڈ گروتھ دیٹ وی آر لوکنگ ایٹ؟ دیکھیے، افسوس کی بات یہ ہے کہ ماشاءاللہ پچھلے سال ہمارے ایف بی آر کا پرفارمنس ایکسیپشنلی اچھا تھا، ماشاءاللہ بہت اچھا تھا. اس کے باوجود شارٹ فال ہوا ٹارگٹ میں تقریباً 1000 ارب کا. ٹھیک. اس سال پوزیشن یہ ہے کہ پہلے 6 مہینے میں کھینچ کھانچ کے 10-11% کے رینج میں اضافہ ہوا ہے، اور شارٹ فال آلریڈی تقریباً 400 ارب کا ہو چکا ہے، اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ اہم ٹارگٹ ہوتا ہے آئی ایم ایف پروگرام میں. صحیح. تو اب پریشانی کی بات یہ ہے کہ ابھی تھرڈ ریویو شروع ہونے والا ہے، آئی ایم ایف کا مشن آ رہا ہے پاکستان. کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمیں منی بجٹ لانا پڑے اگلے کچھ مہینوں کے لیے، تاکہ ٹارگٹ کچھ حد تک بھی ہم پورا کر لیں. یہ بہت پریشان کن ہے، اس لیے کہ اس سال ایف بی آر کے ریونیوز میں کوئی خاص اضافہ نظر نہیں آ رہا ہے. اوکے سر، تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. آپ سے بالکل گفتگو بھی ہم کریں گے جب آئی ایم ایف کے تھرڈ ریویو تک پہنچ رہے ہوں گے. بٹ دیٹس آل فار ٹوڈے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.